الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری زندگی کا سب سے بڑا کمال، سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے پوری انسانیت یا بنی نوع انسان کے سامنے اس دنیا کو آباد کرنے اور آباد رکھنے کے اصول سکھلائے بتلائے، اس دنیا میں امن و امان قائم رکھنے کا طریقہ بتلایا اور عمل کر کے دکھلایا، اور اس دنیا کے اندر سارے انسانوں کے لیے راحت، امن، چین و سکون، اور اس دنیا کے اندر تسلی بھری زندگی گزارنے والی تعلیمات سکھائیں، بتلائیں، اور ان پر عمل کرنے کی ترغیب دلاتے رہے ہیں. حاضرین جمعہ، اسلامی شریعت یا دین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کو دیا گیا آخری ہدایت نامہ ہے. آسمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں کو جو پیغام بھیجتے رہے ہیں اس سلسلے کی آخری کڑی ہے. یہ دین قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے لیے، قیامت تک آنے والی سبھی قوموں کے لیے،
اور قیامت تک آنے والے سبھی طبقات کے لیے اس دنیا کے اندر ایک اچھی زندگی جینے کا سلیقہ بھی بتلاتا ہے، اپنے باہم مسائل کو نمٹانے اور حل کرنے کا بہترین راستہ سجھاتا ہے، اور اس دنیا کے اندر ایک بہترین معاشرہ، بہترین سماج اور بہترین سوسائٹی قائم کرنے کے اصول و آداب بھی بتلاتا ہے۔ بھائیو، اسلامی شریعت نے ایک بہت بڑی حقیقت دنیا کو بتلائی ہے، ایک ایسی حقیقت جس کا تجربہ بنی نوع انسان نے حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہی کیا ہے، اور قیامت تک انسان تجربہ کرتے رہیں گے، اور وہ تجربہ یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر امن و سکون اگر چاہیے تو عدل و انصاف قائم رہنا چاہیے۔ حکومت چاہتی ہے کہ اس کی حکومت میں امن و امان کا بول بالا رہے، تو حکومت کو عدل و انصاف پر محنت کرنی پڑے گی۔ یہ گھر کا سرپرست چاہتا ہے کہ اس کے گھر میں چین و سکون کا ماحول رہے، تو اسے اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ اس کے گھر میں کبھی ایک فرد دوسرے فرد پہ ظلم نہ کرے، نہ خود وہ ظلم کرے، نہ اس کے گھرانے کا کوئی فرد دوسرے فرد پر ظلم کرے۔ سماج اور معاشرے کے ذمہ دار اگر چاہتے ہیں کہ اس سماج کے اندر اطمینان رہے، لوگوں کی زندگی میں امن و امان رہے، چین و سکون رہے، تو پھر سماج کے ذمہ داروں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ سماج میں ظالموں کا وجود نہ رہے۔ آدمی اگر چاہتا ہے کہ خود اس کی اپنی زندگی میں امن و امان رہے، سکون و اطمینان اگر ملے، تو اسلامی شریعت بتلاتی ہے کہ ایک انسان کو خود اپنے آپ پر بھی ظلم کرنے سے بچنا چاہیے۔ اسی لیے اسلامی شریعت نے تاریخ انسانی کے تمام تجربات کے خلاصے کے طور پر ایک بہت بڑی حقیقت یہ بتلائی ہے کہ دیکھو، عدل و انصاف کا اور ظلم اور زبردستی کا تعلق سیدھے سیدھے تمہارے اپنی زندگی کے چین و سکون اور امن و امان سے جڑا ہوا ہے۔ تم انصاف کرو گے، انصاف کو پسند کرو گے، انصاف قائم کرو گے، انصاف کے ساتھ کھڑے رہو گے، تمہارے سماج کے اندر امن و امان ہوگا، ایک دوسرے پر لوگ اعتماد کریں گے، ایک دوسرے پر بھروسہ کریں گے، ایک دوسرے کی طاقت بنیں گے، ایک دوسرے کا سہارا بنیں گے۔ لیکن اگر تم نے ظلم کیا، یا ظالموں کو چھوٹ دی، یا ظلم کرنے والوں کی ہمت افزائی کی، یا ظالموں کو نظر انداز کیا، تو یہ وہ آگ ہے جو پورے زمانے، پورے کے پورے معاشرے کو کھا جاتی ہے، اور جب یہ ظلم حد سے بدر بڑھتا ہے تو طاقتور سے طاقتور حکمران بھی اور ان کی حکومتیں بھی زمین بوس ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں، بڑے سے بڑے نامور خاندان بھی ختم ہو جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، اور قابل سے قابل آدمی بھی اگر اپنے آپ پہ ظلم کرنے سے باز نہ آئے تو انسان کا اپنے نفس پہ ظلم اس کی صلاحیتوں کو کھا جائے گا، اس کی خوبیوں کو ختم کر دے گا۔ اسلامی شریعت نے ایک بہت بڑی حقیقت دنیا کے سامنے رکھی، اسی لیے اسلامی شریعت نے اس رہتی دنیا تک قیامت تک آنے والے جتنے بھی لوگ ہیں، سب لوگوں کو جو بنیادی تعلیمات دی ہیں، جو بنیادی باتیں سکھلائی ہیں، ان میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ تمہارے سماج کے اندر ہمیشہ ایک بات ہونی چاہیے کہ عدل و انصاف کا بول بالا رہے۔ تمہارے اپنے ماحول کے اندر تمہاری جہاں تک پہنچو وہاں تک تم انصاف کے حامی بنو، مددگار بنو، انصاف کا ساتھ دو۔ زمانے جاہلیت میں لوگ ایک نعرہ دیا کرتے تھے کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما، عصبیت کا مارا یہ معاشرہ یہ کہتا تھا، یہ نہ دیکھو کہ انصاف کیا ہے، ظلم کیا ہے، تم یہ دیکھو کہ اپنا کون ہے، پرایا کیا ہے، میرا فائدہ کس میں ہے، میرا نقصان کس میں ہے، میرے اپنے دشمن کو میں کہاں سے نقصان پہنچا سکتا ہوں۔ جاہلی معاشرہ جاہلی سوچ رکھتا تھا، جاہلوں کا طرز زندگی ہی پسند کرتا تھا، ان کے نزدیک ضابطہ یہ تھا جو اپنا ہے تم اپنے بھائی کی مدد کرو، چاہے وہ مظلوم رہے یا ظالم رہے، بھائی اگر تمہارا ہے تو ظالم بھی ہے تو اسی کا ساتھ دو۔ زمانے جاہلیت یہ پیغام دیا کرتا تھا۔ نبی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو پہچانا کہ انصاف کے بغیر اس معاشرے کا امن و امان نہیں ہے، دنیا کے اندر امن و امان قائم ہونے کے لیے انصاف ضروری ہے، اور انصاف کے لیے اٹھنے والی آواز کا ساتھ دینا ضروری ہے۔ ظلم کے خلاف یا ظالم کے خلاف
اسلامی شریعت کے ضابطوں کی پابندی کرتے ہوئے ہمیں اور آپ کو آواز اٹھانی چاہیے، اس پہ روک لگانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے سامنے کہا، انصر اخاک ظالماً او مظلوماً، انصر اخاک ظالماً او مظلوماً، تم اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو کہ مظلوم ہو۔ نعرہ وہی تھا جو زمانے جاہلیت میں لگایا جاتا تھا، اعلان وہی تھا جو زمانے جاہلیت میں لوگ کیا کرتے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے یہ الفاظ صحابہ نے سنے تو صحابہ کو تعجب ہوا۔ صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی، انصروہ مظلومہ، میرا بھائی مظلوم ہو تو میں مدد کروں گا، یہ بات ہماری سمجھ میں آتی ہے، وکیف انصروہ ظالما، لیکن میرا اپنا بھائی خود ظالم ہو تو میں اس کی مدد کیسے کر سکتا ہوں؟ اسلام تو اس کی اجازت نہیں دیتا، صرف اس لیے کہ وہ میرا بھائی ہے، صرف اس لیے کہ وہ میرا پسندیدہ ہے، شہیدہ ہے، قریبی ہے، یا میرا مفاد اس سے جڑا ہے، میں اس کے ساتھ تو نہیں کھڑا ہو سکتا، اسلام یہ تو نہیں سکھاتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، مظلوم کی مدد یہ ہے کہ مظلوم کے ساتھ کھڑے رہو، اور ظالم کی بھی مدد کرو، اور ظالم کی مدد یہ ہے کہ تمنعہ من الظلم، ظالم کو ظلم کرنے سے روکنے والے بن جاؤ۔ تم ظالم کے ساتھ ہی ایسے ہو کہ تم ظالم کو ظلم کرنے سے روکتے ہو۔ اگر اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اختیار دیا ہے تو اختیار استعمال کرو، اگر اختیار نہیں دیا ہے تو تمہاری اپنی زبان سے تم اسے روکنے کی کوشش کرو۔ اور آخری درجہ یہ ہے کہ اپنے دل سے اس ظالم کو ظالم سمجھو، ظالم کہو، اور دل میں ذرا برابر اس ظالم کے لیے تمہارے دل میں ہمدردی نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ جو آدمی ظالموں کا طرفدار ہوتا ہے اس کا سیدھے ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ نے فرمایا، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، تم ان لوگوں کے طرفدار مت ہو جاؤ جو لوگوں پہ ظلم کیا کرتے ہیں، فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ عذاب ملے گا کہ جہنم کی آگ تمہیں پکڑ لے گی۔ میرے بھائیوں، اسلامی شریعت کا یہ اصول ہر سماج کے لیے، ہر حکومت کے لیے، ہر حکمران کے لیے ہے، وہ مسلم حکمران ہو کہ غیر مسلم حکمران ہو، وہ کسی بھی زمین کے رور زمین کے کسی بھی چپے پہ حکومت کرتا ہو، اسلامی شریعت یہ پیغام دیتی ہے کہ عدل و انصاف کو قائم کرو، اور مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ تم انصاف کرو، انصاف قائم کرو، انصاف کی تائید کرو، انصاف قائم کرنے میں مدد کرو، انصاف قائم کرنے والوں کے ساتھ رہو، اور اگر کوئی مظلوم ہے مظلوم کے طرفدار بن کر کھڑے رہو، مظلوم کے ساتھی بن کر کھڑے رہو، اور اگر کوئی ظالم ہے اس ظالم کی بھی مدد کرو، لیکن اس کی مدد ایسے کہ اسے روکو، اسے ٹوکو، اسے منع کرو، اسے نصیحت کرو، اسے سمجھاؤ، اور اللہ تعالیٰ نے جو اختیار جو تمہاری حد میں دیا ہے ان کو استعمال کر کے اس کے ظلم کو روکنے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیوں، اسلامی شریعت کی نظر میں مومنوں کا یہ کردار اس قدر زیادہ اہم ہے کہ وہ ظلم کے ساتھی نہیں ہوتے، وہ ظلم کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے، وہ مظلوم کے مددگار ہوتے ہیں۔ یہ اتنا اہم کردار ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زمانے جاہلیت جب ابھی آپ کو نبوت عطا نہیں ہوئی تھی، تب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے مشرکوں کے ساتھ، مکہ کے کافروں کے ساتھ مل کر حلف الفضول انجمن قائم کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلف الفضول جو قائم ہوئی تھی اس میں حصہ لیا۔ وہ مشرک تھے، وہ کافر تھے، وہ بت پرست تھے، لیکن ان کی آواز یہ تھی کہ ہم مکے میں کسی آدمی پر ظلم ہونے نہیں دیں گے، ہم مکے میں کسی آدمی پر ظلم ہونے نہیں دیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھ شامل ہوئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلف الفضول میں اپنا کردار ادا کیا۔ اسلام کے لوٹ کر آنے کے اسلام کے آنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے کے بعد ایک مرتبہ پھر حلف الفضول کو یاد کیا اور کہا، زمانہ جاہلیت کا تھا، لوگوں نے دعوت دی کہ آؤ ہم ظلم کے خلاف ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کھڑے ہوں گے، اور مظلوم کو مظلومیت میں مدد دیں گے، ظالم کو ظلم کرنے سے روکیں گے۔ اللہ کے نبی نے کہا، آج اسلام آ چکا ہے، لیکن اسلام آنے کے بعد بھی آج بھی اگر ایسے کسی غیر مسلم کی طرف سے ظلم کے روکنے کے معاملے میں مجھے دعوت دی گئی، میں ضرور ان کے ساتھ جاؤں گا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے۔ بھائیو، اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ ظلم چاہے کوئی کسی پہ کرے، نہ ہم ظالم ہیں نہ مظلوم ہیں،
لیکن اگر ظلم سماج میں ہوتا ہے اس سماج میں ہونے والے ظلم سے ہم لا تعلق نہیں رکھ سکتے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھلایا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے. آپ سوچو ظلم کے خلاف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی استطاعت بھر کہاں کہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملہ کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں موجود ہیں. ایک شخص آیا اللہ کے نبی کے پاس آ کر کہنے لگا یہ جو ابو جہل ہے وہ میرا حق مجھے نہیں دے رہا ہے. اے محمد آپ مکہ کی ایک عزت دار آدمی ہیں, آپ ایک شریف آدمی ہیں, آپ آئیے آ کر ذرا میری مدد کیجئے تاکہ میں اس آدمی سے اپنا حق لے سکوں. آپ کو پتا ہے ابو جہل وہ ظالم ہے جو مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ستاتا ہے, آپ کو تکلیف دیتا ہے, لیکن ایک مظلوم انسان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ گئے اور جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خلاف اس ابو جہل کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ ابو جہل, اے ابو عمر, اے انسان, اے اللہ کے بندے, اس آدمی کا حق اسے دے دے. سبحان اللہ, اس ابو جہل نے جو سرکش تھا, وہ جو نافرمان تھا, جو ظالم تھا, جو عیار تھا, مکہ سب کچھ تھا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہی تھا کہ اس آدمی نے جا کر اپنے گھر سے چیزیں نکالی اور لا کر حقدار کو اس کا حق دے دیا. مکہ کے لوگوں نے اسے تانا دیا, ابو جہل کو تانا دیا, کہا کہ ابو جہل محمد نے ایک مرتبہ کہا اور تم نے اٹھا کر دے دیا, کہ اتنے کمزور پڑ گئے. ابو جہل نے کہا اللہ کے بندو تم نے وہ نہیں دیکھا جو میں نے دیکھا, جس وقت محمد مجھ سے یہ کہہ رہا تھا کہ اے ابو جہل یہ مال اس کا اسے واپس لوٹا دے, اس وقت میں نے دیکھا کہ جیسے کوئی زبردست قسم کا اونٹ ہے وہ منہ کھولے میری طرف آگے بڑھ رہا ہے. مجھے لگا جیسے محمد کی بات نہیں مانوں گا تو ہوگا یہ کہ وہ اونٹ میری کھوپڑی کو پکڑ کر مجھے وہیں ختم کر دے گا. معلوم یہ ہوا کہ آپ کمزور ہیں, آپ کو ستایا جا رہا ہے. مکہ کے اندر ایمان لانے کی وجہ سے نبی کے ساتھیوں پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے, لیکن اللہ کے نبی نے اس حال میں بھی ایک مظلوم کی مدد کے لیے آگے بڑھنا گوارا کیا. اور معلوم یہ ہوا کہ دنیا کی نظر میں ایک آدمی, ایک مظلوم کمزور ہوتا ہے, لیکن اللہ کی نظر میں وہ اتنا کمزور نہیں ہوتا جتنا دنیا اسے سمجھتی ہے. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہیں ابو جہل صبح شام ستایا کرتا تھا, تنے تنہا جا کر جب اس سے انصاف کا مطالبہ کرتے ہیں, ظلم کرنے سے اسے روکتے ہیں, اللہ تعالیٰ غیبی طور پر ایسی مدد اتارتے ہیں کہ وہ ظالم ظلم کرنے سے باز آ جاتا ہے. میرے بھائیوں, اسلامی شریعت کی ان تعلیمات کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے اور اس بات کو ہمیں ہمیشہ اپنی زندگی میں اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنا چاہیے کہ ہم خود اپنے نفسوں پر ظلم نہیں کریں گے, ہم اپنے گھر کے اندر کبھی کسی پہ ظلم ہونے نہیں دیں گے, ہم اپنے سماج, معاشرے, خاندان, قبیلے میں ظالم کو روکیں گے, مظلوم کی مدد کریں گے, اور اس سے آگے بڑھ کر یہ ظلم اگر حکومت بھی کر رہی ہے تو اسلامی شریعت کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے, جہاں اسلامی شریعت آپ کو انکار کی, ظلم کو روکنے کی اجازت دیتی ہے, جن شرائط کے ساتھ دیتی ہے, ان شرائط کے ساتھ اس ظلم کو روکنے کی ہم اور آپ کو ذمہ داری ادا کرنی چاہیے. میرے بھائیو, میں آپ کے سامنے یہ بات مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ کے سامنے اس بنیادی مسئلے کو ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ کہ اسلام کی نظر میں عدل و انصاف بنیادی تعلیم ہے, قرآن مجید کی وہ آیت کریمہ آپ کو یاد دلاؤں جو اللہ تعالیٰ نے عدل و انصاف کی اہمیت کے سلسلے میں نازل فرمائی. اللہ نے فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. اللہ نے فرمایا ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا, ہم نشانیاں دے کر بھیجی اور ان کے ساتھ کتاب اور ترازو اتارا, تو کیوں؟ ليقوم الناس بالقسط, تاکہ لوگ دنیا کے اندر عدل و انصاف کو قائم رکھتے ہوئے جینا سیکھ جائیں. اسلامی شریعت کی نظر میں عدل و انصاف اہم ہے. ظالم اگر مسلمان ہے اور مظلوم اگر کافر بھی ہے, اسلام کہتا ہے مسلمان ہونے کی وجہ سے وہ آپ کے ساتھ کا حقدار نہیں ہے. وہ اگر کافر ہے لیکن مظلوم ہے, اسلام کہتا ہے مظلوم کے ساتھ کھڑے رہو, ظلم سے روکو. یہ جاہلیت ہے کہ تم یہ نہ دیکھ کر کہ ظلم کیا ہے, انصاف کیا ہے, تم یہ دیکھو کہ میں کس کا طرفدار ہوں یا یہ دیکھو کہ میرا مفاد کس طرف ہے. آج سماج کے اندر میرے بھائیوں, ایک بہت بڑی سچائی یہ بھی میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں,
آج یہ صورت حال ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں پر ہی نہیں بلکہ قومی پیمانے پر ظلم و ستم کے ایک تو پہاڑ توڑے گئے اور ایسی صورت حال پیدا کی جا رہی کہ ظلم و ستم کے نئے دروازے کھولے جا رہے ہیں، جس میں اندازہ بھی آپ نہیں لگا سکتے کہ کیسے بڑے ظلم کا جو ہے دروازہ یہ کھولا جا رہا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اسلام یہ بھی بتاتا ہے کہ اکثر و بیشتر ہمارا آپس میں ظلم و ستم کو برداشت کرنا ایسے بڑے ظالموں کو ہمارے اوپر مسلط کرنے کا سبب بن جاتا ہے۔ ہم اپنے گھروں میں انصاف نہ کریں، ہم اپنی زندگی میں ظالم بنے رہیں، ہماری صبح و شام میں ظلم کو جگہ حاصل ہو، ہم اپنے ظلم کو جائز سمجھیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ظالموں کو اختیار دے دیتا ہے، اقتدار دے دیتا ہے، ظالموں کو ہم پر مسلط کر دیتا ہے، ظالموں کو ہماری سزا بنا دیتا ہے، اور ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے اعمال کا نتیجہ بتا کر ہمارے سامنے ظاہر فرما دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم اور آپ سب سے پہلے اس بات کا جائزہ لیں کہ ہم اپنی زندگی میں کہاں کہاں ظلم کا شکار ہے، یعنی ہم کہاں کہاں ہم ظلم خود کر رہے ہیں، ہم کہاں کہاں ظالم بنے ہوئے، اس کا حساب ہم اور آپ سب سے پہلے لینے کی کوشش کریں۔ بھائیوں، ظلم کیا ہے؟ ظلم کسے کہتے ہیں؟ اسلامی شریعت کی نظر میں ظلم یہ ہے، وضع الشیء فی غیر محلہ، کہ جس چیز کا جو مقام بنتا ہے اسے اس مقام پہ نہ رکھ کر آپ کسی اور جگہ پہ رکھیں، تو یہ اسلامی شریعت کی نظر میں ظلم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اگر ہم نے عبادت اللہ ہی کی یہ عین عدل و انصاف ہے، یہ عین عدل و انصاف ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید اس روئے زمین پہ عام ہو۔ اگر اللہ تعالیٰ کا حق غیر اللہ کو دیا گیا تو یہ ظلم ہے، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، یقیناً شرک بہت بڑا ظلم ہے، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اس لیے کہ جو عبادت اللہ کے لیے ہونی چاہیے تھی وہ عبادت لوگوں نے غیر اللہ کو دے دی۔ میرے بھائیو، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو زندگی عطا کی ہے، یہ اچھا جسم عطا کیا ہے، یہ دیکھنے کی، بولنے کی، سننے کی، سمجھنے کی، چلنے کی، پھرنے کی، چھونے کی، محسوس کرنے کی، اللہ تعالیٰ نے بڑی صلاحیتیں دی ہیں تاکہ ہم ان تمام اس جسم کو اور ان کی تمام صلاحیتوں کو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں استعمال کریں، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں استعمال کریں۔ اگر ہم نے اس کا صحیح استعمال نہ کر کے ان کو اللہ کی بندگی کی راہ میں استعمال کرنے اور خود کے اور دنیا والوں کے نفع کے لیے استعمال کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں استعمال کیا، یا پھر ہم نے اسے دنیا کو نفع پہنچانے کے بجائے کسی بھی حیثیت سے دنیا کے نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کیا، تو ہم ظالم ہیں جو اپنے آپ پر سب سے پہلے ظلم کر رہے ہیں۔ انسان کا ہر گناہ انسان کا اپنے نفس پر ظلم ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو طاقت دی ہے اس لیے نہیں دی کہ تم من مانی زندگی گزار سکو، اس لیے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کر سکو۔ کسی کو اپنی ذہانت پہ یقین ہے، میں اپنی ذہانت سے لوگوں کو دھوکہ دے سکتا ہوں، لوگوں کا پیسہ لوٹ سکتا ہوں، میری عیاری میری مکاری کو دنیا جب تک پہچانے گی تب تک میں لوگوں کا پیسہ لے کر غائب بھی ہو جاؤں۔ اسلامی شریعت بتاتی ہے رب نے تمہیں سمجھداری اس لیے نہیں دی تھی، سمجھ اس لیے دی تھی کہ تم اپنی عقل سے خود کا اور چار لوگوں کا بھلا کر سکو۔ تم سمجھتے ہو کہ تمہاری یہ مکاری عیاری کامیاب ہو گئی، اسلام کہتا ہے کہ تم ظالم ہو جو لوگوں پہ ظلم کرتے پھرتے ہو۔ میرے بھائیو، اسلامی شریعت بتاتی ہے سب سے پہلے انسان کا ہر گناہ اس کے نفس پر ظلم ہے، اور تیسرے نمبر پہ جو بات یاد رکھنی چاہیے وہ یہ بھی کہ اسلام نے ہم سب پر سب لوگوں کے بارے میں الگ الگ درجے میں حقوق واجب قرار دیے، الگ الگ قسم کے حقوق اللہ تعالیٰ نے واجب قرار دیے ہیں۔ شوہر کے بیوی پر حق ہیں، بیوی کے شوہر پہ حق ہیں، والدین کے اولاد پر، اولاد کے والدین پر، ایک بھائی کے اپنے بھائیوں اور بہنوں پر، اور بھائیوں اور بہنوں پر ایک بھائی کے حقوق، ایک پڑوسی کے دوسرے پر حقوق، خاندان قبیلے کے رشتے ناتوں کے حقوق۔ اتنا ہی نہیں، یہ آپ میں سے جو بڑے ہیں چھوٹوں پر ان کے حقوق، جو چھوٹے ہیں بڑوں پر ان کے حقوق۔ اسلام تو یہ کہتا ہے انسان تو انسان ہے، یہ جو جانور آپ کے دائیں بائیں چلتے پھرتے نظر آتے ہیں، چرتے کھاتے پیتے نظر آتے ہیں، ان جانوروں کے بھی تم پر حقوق ہیں۔ اسلام کہتا ہے ان میں سے ہر ایک کا واجبی جو حق ہے وہ حق اسے ادا کرنا، یہ عین عدل و انصاف ہے، یہ عین عدل و انصاف ہے۔ اور اگر
کسی نے کسی کے واجبی حق میں حق تلفی کی تو یہ اس بندے کے حق میں ظلم ہے، یہ اس بندے کے حق میں ظلم ہے کہ اس کا حق اسے آپ نہیں دے رہے ہیں، اور ظلم اس سے کہیں زیادہ برا ہو جاتا ہے جب آپ حقوق بھی نہ دیں، الٹا ان کو اور اذیت اور تکلیف دینے کا سبب بن جائیں۔ بھائیو، اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو ہم اور آپ یاد رکھیں، اس کی روشنی میں ہم اور آپ کو ظلم کو پہچاننا آسان ہو جائے گا۔ ہم پر جو حقوق واجب ہیں، واجب حقوق اگر ہم نے ادا نہیں کیے تو یہ ہمارا اور آپ کا ظلم ہے جو ہم لوگوں پہ کرتے ہیں۔ آج ایک شوہر ظالم ہے اگر وہ اپنی بیوی کے حقوق نہیں ادا کر رہا ہے، اور ایک بیوی ظالمہ ہے اگر وہ اپنے شوہر کے حقوق ادا نہیں کر رہی ہے۔ والدین ظالم ہیں اگر وہ اپنی اولاد کے واجب حقوق نہیں ادا کر رہے ہیں، اور اولاد وہ ظالم ہے اگر اپنے والدین کے حقوق نہیں ادا کر رہی۔ ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کے حق میں ظلم کر رہا ہے، بڑے چھوٹوں پر، چھوٹے بڑوں پر، اور اس سے آگے بڑھ کر ایک ذمہ دار اگر اپنے ماتحتوں کے حقوق نہیں ادا کر رہا ہے، ایسا ذمہ دار ظالم ہے، اور ایک ماتحت اگر اپنے ذمہ داروں کے حقوق نہیں ادا کر رہا ہے، ایسا ماتحت ہو کر بھی ظالم ہے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ ساری باتیں سکھلاتی بتلاتی ہے، اور اسلام یہ بتلاتا ہے کہ دیکھو، پہچانو، جائزہ لو، کہیں ایسا تو نہیں کہ ان میں سے کسی بھی درجے میں تم دنیا والوں پہ ظلم کر رہے ہو کہ اسی کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی شر پسند اور ظالم قسم کے حکمران تم پر مسلط کر رہا ہے۔ اور میرے بھائیو، اسلامی شریعت اگلے مرحلے میں چاہے وہ ظلم انسان کا اپنے نفس پر ہو، وہ انسان کا ظلم اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہو شرک کی شکل میں، یا انسان کا انسانوں پر ظلم ہو، حتیٰ کہ ایک انسان کا کسی جانور پر بھی ظلم ہو، اسلامی شریعت نے یہ بتایا، اللہ تعالیٰ کو اس دنیا میں سارے گناہ ناپسند ہیں۔ اللہ کو یہ بات پسند نہیں کہ بندے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں، لیکن اگر یہ نافرمانی ظلم کی شکل میں ہو، زیادتی کی شکل میں ہو، زبردستی کی شکل میں ہو، ناانصافی کی شکل میں ہو، حق تلفی کی شکل میں ہو، لوگوں کے حقوق کو غصب کرنے کی شکل میں ہو، الٹا زبان درازی کرنے، الٹا ان کے خلاف طاقت آزمانے کی شکل میں ہو، چاہے یہ فرد کی طرف سے ہو یا کسی حکمران کی طرف سے ہو، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایسا کرنے والا خود اپنی قبر کھود رہا ہے جس میں بہت جلد وہ دفن کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا نہ سمجھیں کہ ظالم جب ظلم کر رہے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے غافل ہے، ایسا آپ ہرگز نہ سمجھیں، نہ ظالم سمجھیں نہ دنیا والے سمجھیں۔ ظالم ظلم کر رہا ہے، دیکھنے والا دیکھ رہا ہے، وہ غافل نہیں ہے۔ انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار، وہ ظالم کو صرف مہلت دے رہا ہے، اگر اسی دنیا میں نہیں تو ایک دن وہ آئے گا جہاں لوگوں کی آنکھیں پتھرا جائیں گی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے سامنے سخت عذاب آئے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مہلت ہے۔ ظالم یہ نہ سمجھے کہ میں صاحب اختیار ہوں، میرے سامنے کوئی دم نہیں مار سکتا، میرے سامنے کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا۔ اسلامی شریعت کہتی ہے ظالم کو اس غفلت اس میں نہیں ہونا چاہیے، اس غلط فہمی میں نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے غافل ہے۔ اللہ نے فرمایا، انہو لا یفلح الظالمون، لوگوں سنو، ظالم ہمیشہ کامیاب نہیں ہوا کرتے ہیں، ظالم کامیاب نہیں ہوا کرتے ہیں۔ تیسری آیت میں اللہ نے فرمایا، الا لعنت اللہ علی الظالمین، ظالموں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت برستی ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد ان کی زندگی سے ختم ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ میرے بھائیو، بات سمجھنے کی بس یہ ہے کہ ظالم کو جب اللہ تعالیٰ سزا دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے سزا دینے کے اپنے طریقے ہیں، یہ ضروری نہیں کہ کوئی کھلی موت آپ کی نگاہوں کے سامنے مر جائے، یہ بھی ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اپنے اختیار اور اقتدار کو اسی کی اپنی تدبیر میں برباد کر دے گی، وہ تدبیر کرے گا تاکہ اپنے ظلم میں اضافہ کرے، اللہ تعالیٰ اسی کی تدبیر کو اسی کی بربادی کا ذریعہ بنا دیں گے۔ اور آج اس ملک کے اندر کیا یہ سچائی ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ رہے؟ میں یاد دلانا چاہتا ہوں آپ کو کہ ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ظالموں کو مہلت دے دی ہے، یہ ظالم یہ سمجھتے تھے کہ یہاں کے مسلمانوں کے خلاف کچھ قوانین بنا کر وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ آج یہ صورتحال ہے، انہی کا قانون، انہی کی گلے کی ہڈی اللہ تعالیٰ نے بنا دی ہے۔
یہ ظالم کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ کی شروعات ہے اور نہیں پتا، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں، ہم غیب دانی کا کوئی دعویٰ نہیں کر سکتے، لیکن یقین اتنا ہے انہ لا یفلح الظالمون، ظالم کامیاب نہیں ہوگے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پکڑ آئے گی، بس یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظالموں کے ذریعے ہماری آزمائش کتنا کرنا چاہتے ہیں وہ اللہ جانے، اور پھر ہمارا اور آپ کا طرز عمل جانے کہ ہم مظلومیت کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی طرف کتنے پلٹ کر آتے ہیں، کس قدر صبر و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہیں، مظلومیت میں بھی کس حد تک اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو پورے کرتے ہیں، کس حد تک اللہ تعالیٰ کی شریعت کے پابند رہتے ہیں، یہ ہمارا امتحان ہوگا، اور یہ امتحان اللہ کی مرضی اور پھر ہمارے اور آپ کے طرز عمل کے مطابق مختصر یا لمبا ہوگا، لیکن یہ یقین رکھو دنیا کے اندر ظلم کبھی ہمیشہ کے لیے قائم نہیں ہوا، ہر ظلم کا ایک وقت ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا یملی للظالم، اللہ تبارک و تعالی ظالم کو مہلت دیتے رہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ظالم کو مہلت دیتے رہتے ہیں، حتی اذا اخذہ لم یفلتہ، لیکن جب اللہ تعالی پکڑنے پہ آتے ہیں پکڑ ایسی پکڑتے ہیں کہ اسے اللہ تعالی ہرگز چھوڑتے نہیں ہیں۔ کسی بھی ظالم کے لیے ہمیشہ ظلم کا موقع نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ظلم کا خاتمہ کریں گے، یہ اسلامی شریعت کا، اللہ تعالیٰ کا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی اعلان ہے، پیغام ہے، یہ ایک ظالم کو بھی پیغام ہے، اور وہیں یہ مظلوموں کی تسلی کا سامان بھی ہے کہ یاد رکھو اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے لیکن کبھی کسی ظالم کو بخشتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اندر یہاں اللہ تعالیٰ دیر کرتے ہیں، دیر کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ظالموں کے ذریعے مظلوموں کی آزمائش بھی اللہ تعالیٰ کرنا چاہتے ہیں، وہ دیکھنا چاہتے ہیں یہ اللہ کے بندے اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں کہ نہیں پہچانتے ہیں، پہچانتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں، اور لوٹ کر آتے ہیں تو کس ادا سے آتے ہیں، کس جذبے سے آتے ہیں، کس شوق سے آتے ہیں، کس یقین سے آتے ہیں، اور کس قدر گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کی طرف آتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں۔ سبحان اللہ، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس جملے کو آپ سمجھیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جہاد جس طرح ہاتھوں سے ہوتا ہے ویسے ہی جہاد دعاؤں سے بھی ہوا کرتا ہے، جس طرح اپنے ہاتھ اور ہتھیار سے آدمی دعا کرتا ہے اسی طرح آدمی اپنی دعاؤں سے بھی جہاد کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہی دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آتا ہے اور اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ مظلومیت کی اس مدت کو گھٹا دے اور ظالم کی پکڑ جلد سے جلد کر سکیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ آزمانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے یہ حدیث اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ پیغام ہے ظالموں کے لیے بھی مظلوموں کے لیے بھی، کہ ایک ظالم یہ سمجھ نہ لے کہ آج مجھے اختیار ہے تو میں ہمیشہ با اختیار رہوں گا اور میرا ظلم کامیابی سے ہمکنار ہو جائے گا۔ فرعون جیسا ظالم جس نے انسانی تاریخ میں انسانوں کا انسانوں پہ جو ظلم ہو سکتا ہے، انسانوں کا انسانوں پہ جو ظلم ہو سکتا ہے، اس کی بدترین شکل جو ہو سکتی تھی وہ فرعون نے بنی اسرائیل کے ساتھ اپنائی ہوئی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ فرعون کو غرق کیا، ڈبو دیا۔ ہوا حضرت موسیٰ کے نبی بنائے جانے کے بعد بھی لوگوں پہ آزمائشیں آئیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی بنی اسرائیل کے سامنے، انہی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے فرعون کو، اس کی طاقت کو، اس کی حکومت کو، اس کے اپنے لشکر کو، اس کے معیدین کو، اس کا ساتھ دینے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناممکن کو ممکن بنا کے سمندر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے غرق کر دیا۔ تاریخ انسانی میں جب کبھی کوئی ظالم سر اٹھائے اسلامی شریعت کہتی ہے اسے فرعون کو دیکھنا چاہیے کہ فرعون صاحب اقتدار ہونے کے بعد کیسے انجام سے دوچار ہوا، اور جب کبھی کسی پر ظلم ہو انہیں بنی اسرائیل اور حضرت موسیٰ کے حالات کو پڑھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتا ہے، مظلوموں کی مدد اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور کرتا ہے۔ میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی ہم اور آپ کی نظروں کے سامنے ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ضابطہ رکھا ہے کہ ما من ذنب اجدر ان يعجل اللہ عقوبہ،
عقوبته مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لوگوں سنو، اگر ایسا کوئی گناہ ہے جس گناہ کی سزا آخرت میں اللہ نے طے کر کے رکھی ہے، لیکن آخرت کی سزا کے ساتھ ساتھ اگر کسی گناہ کی اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں سزا دے دیں گے، دنیا ہی میں اللہ تعالیٰ آخرت کی سزا سے پہلے سزا دیں گے، تو ایسی سزا پانے والے جرموں میں دو جرم سر فہرست ہوں گے، دو جرم سب سے سر فہرست ہوں گے جن کی سزا آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ دنیا میں دے گا یا دے سکتا ہے. وہ کیا ہے؟ کا ایک تو یہ ہے کہ ظلم آدمی کرے، البغی، چاہے وہ فرد کرے، حکومت کرے، کوئی گھرانہ کرے، کوئی عورت کرے، مرد کرے، بڑا کرے، چھوٹا کرے، ظلم ایک ایسا جرم ہے آخرت کے عذاب سے پہلے دنیا کی سزا اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. اور دوسرا جرم اللہ تعالیٰ کے نبی نے بیان فرمایا، قطیعت الرحم، کوئی آدمی رشتے ناتوں کو توڑتا ہے تو رشتوں کو توڑنے والے کی بھی سزا آخرت کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. میرے بھائیو، یہ ضمانت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مظلوموں کو، مظلوموں کو ضمانت ہے کہ ظالم کی آنکھ کو اللہ تعالیٰ سزا دے گا اور مظلوموں کی آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ تعالیٰ بنائے گا. اس لیے ڈٹے رہو، جمے رہو، ثابت قدم رہو، ظلم کو برداشت کرنے کے بجائے ظلم سے بچنے کی کوشش کرو، تدابیر جو جائز ہو سکتی ہیں ان کو اختیار کرو، لیکن یہ یقین رکھو کہ ظالم کے دن جس دن وہ ظلم شروع کرتا ہے اسی دن گنے جاتے ہیں، اسی دن گنے جا چکے ہوتے ہیں. بس یہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے حق میں فیصلہ جلد آئے گا یا ذرا دیر سے آئے گا، لیکن آئے گا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ. تاریخ انسانی میں بڑے بڑے ظالموں کو اللہ تعالیٰ نے کیفر کردار کو پہنچایا، اور اکثر ایسا بھی ہوتا ہے ظالم جس قدر زیادہ با اختیار بنتا ہے اس کی تباہی اللہ تعالیٰ اتنی ہی زیادہ عبرتناک بنا دیتے ہیں. سبحان اللہ، مکے کا ظالم ابو جہل بڑا اکڑتا تھا، بڑا ظالم تھا. اللہ تعالیٰ نے غزوہ احد میں اسے موت نصیب کی، اور موت بھی ایسی کہ جو نو عمر لڑکوں نے، دو بچوں نے اسے مار دیا. مورخین نے لکھا ہے اسے اس بات کا افسوس تھا کہ مکہ کے جو قریش ہیں، اس قسم کے قریش کے لوگ جنگجو لوگ ہیں، انصاری لوگ تجارت کرنے والے لوگ ہیں، انصاری لوگ کھیتی باڑی کرنے والے لوگ، قریش کے لوگ جنگجو لوگ ہیں اور انصاری کھیتی باڑی کرنے والے لوگ ہیں، کھیتی باڑی کرنے والی قوم کے دو بچوں نے ابو جہل کو قتل کر دیا تھا، ختم کر دیا تھا. تو ابو جہل کی جب موت آئی، مرنے سے پہلے اس نے جو باتیں کہی، مورخین نے یہ لکھا ہے اسے مرتے ہوئے افسوس اس کا تھا، میں مارا گیا مجھے اس کا اتنا افسوس نہیں ہے، میں مر رہا ہوں مجھے اس کا افسوس نہیں، افسوس اس کا ہے کہ کھیتی باڑی کرنے والے قوم کے جو دو چھوٹے سے بچوں نے مجھے مار دیا. ظالم کا انجام اللہ تعالیٰ ایسے ہی عبرتناک بناتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اکثر و بیشتر ایسے اللہ تعالیٰ انجام دکھا کر مظلوموں کی آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. میرے بھائیو، صحیح ابن حبان کی ایک روایت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان کی، اور میں یہ بات اس لیے سنانا چاہتا ہوں کہ آپ بھی سمجھیں، دنیا والے بھی سمجھیں کہ مظلوم کو دنیا کمزور سمجھتی، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں مظلوم ظالم سے زیادہ طاقتور ہوا کرتا ہے. مظلوم کو دنیا کمزور سمجھتی ہے، ظالم کو بڑا طاقتور سمجھتی ہے، لیکن اللہ کی نظر میں مظلوم حقیقت میں طاقتور ہے اور ظالم کمزور ہے. اس لیے کہ ظالم اپنے اختیار پہ بھروسہ کرتا ہے، اپنے اقتدار پہ بھروسہ کرتا ہے، اپنے معاون اور مددگار پہ بھروسہ کرتا ہے، اپنے پاس موجود صلاحیتوں پہ بھروسہ کرتا ہے، اور مظلوم دنیا کے ظاہری سہاروں سے کٹ کر مسبب الاسباب رب ذوالجلال سے جڑا ہوتا ہے. اس لیے اسلام بتاتا ہے ظالم کمزور ہوتا ہے، مظلوم طاقتور ہوتا ہے، ظالم کمزور ہوتا ہے، مظلوم طاقتور ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعوت المظلوم، مظلوم کی جو دعا ہوتی ہے یا مظلوم کی ظالم کے حق میں بد دعا ہوتی ہے، چاہے وہ اپنے حق میں دعا ہو یا ظالم کے حق میں بد دعا ہو، مظلوم کی جو دعا ہوتی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اسے آسمان کے بادل اٹھا کر لے جاتے ہیں، آسمان کے بادل اس دعا کو اٹھا کر لے جاتے ہیں اور اسے آسمان کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. اور رب ذوالجلال کہتا ہے وعزتی، میری عزت کی قسم ہے، لَأَنصُرَنَّكِ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، میں تجھے
تجھے ضائع جانے نہیں دوں گا، اے دعا، اے مظلوم کی دعا میں تیری مدد ضرور کروں گا، چاہے تھوڑے وقت کے بعد ہو لیکن مدد ضرور کروں گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، مظلوم کبھی اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھے، وہ فرد ہو کسی گھرانے میں، وہ فرد ہو کسی معاشرے میں، وہ خاتون ہو کسی گھرانے میں، یا وہ کوئی قوم ہو کسی قوم کی ماتحتی میں، وہ کوئی بھی ہو، اگر وہ مظلوم ہے تو اسے اس ایمان کے ساتھ جینا چاہیے کہ ہم کمزور نہیں، ہم طاقتور ہیں، یہ اسباب پر جینے والے لوگ ہیں، ہم سے اسباب چھین لیے گئے، مسبب الاسباب سے جڑنے والے ہم لوگ ہیں، اور مسبب الاسباب سے جڑنے کے بعد ہم اتنی طاقتور ہو جاتے ہیں کہ دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت ہمارے سامنے کمزور ہی ہوتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اس کو اپنے حق میں امتحان سمجھو، آزمائش سمجھو، لیکن اسے اپنے کمزوری نہ سمجھو، اسے اپنی مجبوری نہ سمجھو، اسے اپنی لاچاری نہ سمجھو، اسے اپنی بے بسی نہ سمجھو، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش سمجھ کر صبر کرو، جمے رہو، اور اللہ تعالیٰ کی شریعت کی روشنی میں جو جائز اسباب ہو سکتے ہیں اپنی مظلومیت ہٹانے کے لیے، ان اسباب کو اختیار کرتے رہو، جلد یا بدیر اللہ کی مدد آئے گی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا تھا، یمن کی طرف بھیجا تو حضرت معاذ کو نصیحت کی، حکمران بنا کر بھیجا تھا، وہاں کا گورنر بنا کر بھیجا تھا، تو حضرت معاذ کو یہ خاص نصیحت کی، اور یہ نصیحت ہے ظالموں کے لیے، اور یہ عبرت ہے ان ظالموں کے لیے جو اپنے انجام کو ابھی بھی نہیں دیکھ پا رہے ہیں، اور وہیں یہ تسلی کا سامان ہے ہر اس مسلمان اور ہر اس غیر مسلم کے لیے جو اپنے آپ کو مظلوم محسوس کر رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے حکمران کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ، تم اپنی حکومت میں ہمیشہ کسی مظلوم کی بددعا لینے سے بچتے رہنا، وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ، اپنی حکومت میں کسی مظلوم کی بددعا لینے سے بچتے رہنا، فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ، اس لیے کہ مظلوم کی بددعا اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی حجاب، کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، پیغام جو میں آپ حضرات کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ انسانی دنیا کے اندر اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھلائی ہے کہ امن و امان قائم، امن و امان آپ چاہتے ہیں، عدل و انصاف قائم کریں، آپ کو اپنی حکومت میں امن چاہیے، عدل و انصاف قائم کریں، آپ کو اپنے سماج میں امن و انصاف چاہیے، ظالموں کے ہاتھ پکڑ کے رکھیں، آپ کو اپنے گھر میں امن و امان چاہیے، گھر کے اندر عدل و انصاف کی بنیاد پر سب کے ساتھ معاملہ کیجئے، آپ کو اپنی زندگی میں امن و امان چاہیے، خود اپنے نفس کے ساتھ انصاف کے ساتھ معاملہ کیجئے، ظلم سے بچیے، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، الظلم ظلمات یوم القیامہ، ظلم قیامت کے دن تاریکیاں لے کر آئے گا۔ اہل علم نے لکھا ہے یہ قیامت کی تاریکی زیادہ شدید ہے، اس لیے اللہ نے اس قیامت کی تاریکی کا تذکرہ کیا، ورنہ ظلم ایک ایسی بلا ہے جو دنیا میں بھی روشنی کے بجائے اندھیرے کی پیامبر ہو، اندھیرے کا پیامبر ہوا کرتا ہے، ظلم دنیا کے اندر بھی اندھیرا ہی پھیلاتا ہے، روشنی نہیں پھیلاتا ہے، یہ اہل علم نے لکھا ہے۔ بھائیو، میں جو پیغام آپ حضرات کو دینا چاہتا تھا وہ مختصر یہی ہے کہ سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ ظلم یعنی شرک سے پرہیز کریں، پھر اپنے آپ پر، اپنے نفسوں پہ ظلم کرنے سے پرہیز کریں، پھر اپنے سماج معاشرے کے اندر کسی کے ساتھ بھی ناانصافی اور حق تلفی کرنے سے باز آ جائیں، اور جب ہم ان ظلموں سے بچیں گے تو پھر اس کی بھی امید رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی ظالموں کی پکڑ ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کی گرفت کرے گا۔ اور اللہ نے کہا مختلف قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد، مختلف قومیں ظالم قوموں کو اللہ نے ہلاک کیا، ان ہلاک شدہ قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد، قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود اور حضرت صالح علیہ السلام کی قوم، قوم شعیب، سب کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے ان سب کو ہلاک و برباد کیا، ہلاک و برباد کرنے کے بعد اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ، دنیا والوں یہ سبق سیکھ لو، جب کبھی کسی بستی میں ظلم اس قدر عام ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ ویسی ہی آئے گی جیسی پکڑ ان قوموں کی ہوئی۔ ان قوموں کو کیا ہوا؟ کسی کو اللہ نے ڈبو دیا، کسی کو زبردست چیخ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا، کسی قوم کو اللہ تعالیٰ نے الٹ دیا، کسی قوم پہ اللہ تعالیٰ نے زلزلے بھیج کر اللہ تعالیٰ نے انہیں برباد کیا، لیکن مٹایا سب کو۔ اِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، جب اللہ تعالیٰ ظلم پر پکڑ کرے گا، اور وہ کرے گا، اللہ تعالیٰ کرے گا، اور جب پکڑے گا
ان اخذه علیم شدید، اس کی پکڑ بڑی دردناک اور بڑی سخت ہوگی. یہی پیغام ہم ساری دنیا کو دینا چاہتے ہیں. بھائیو، میری اور آپ کی زندگی میں اس بات کی ضرورت ہے کہ مظلوموں کے ساتھ ہم ہمیشہ کھڑے رہیں. ہم چاہے کیسے ہی کیوں نہ رہے، ہمارے مفاد، ہمارے تعلقات، ہماری رشتہ داریاں، ہماری پہچان، ہماری اپنی دنیا کی ساری چیزیں ایک طرف، لیکن مظلوم اگر کہیں نظر آتا ہے ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے رہیں. اسلام نے ہمیں یہی سکھایا ہے. اور یہ معاملہ خود ہم پر ظلم ہو تبھی نہیں، پرایوں پر بھی ظلم ہو تب بھی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی ہے. اس لیے زندگی میں ہمیشہ ظلم سے بچو، ظلم کرنے سے بچو، ظالم کا ساتھ دینے سے بچو، اور ظلم کو نظر انداز کرنے سے بچو. کوشش کرو کہ ہر جگہ تمہارے ذریعے ظلم کا خاتمہ ہو، عدل و انصاف کا بول بالا ہو، عدل و انصاف عام ہو. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ظالم ہونے سے بچا لے، ظلم کرنے سے بچا لے. ہم سے کہیں ظلم ہو چکا ہے تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرما دے، ہم سب کو بخش دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر عدل و انصاف کا بول بالا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے ملک کے اندر امن و امان قائم کرے، جان و مال کی حفاظت فرمائے، عدل و انصاف کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ظالموں کو سمجھ دے، یا اگر وہ سمجھنا نہیں چاہتے اللہ تعالیٰ انہیں اپنی پکڑ میں لے لے تاکہ انسانیت اپنے ظلم سے باہر نکل سکے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری زیادتوں کو معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو اس یہ قوم ظلم کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس قوم کو ہدایت دے کر اس ظلم کا بھی خاتمہ فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حضرین گرامی، ظلم کے بارے میں بہت ساری باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی. ایک بڑا ہی اہم میدان ہوتا ہے، وہ میدان ہے کہ ذمہ داروں کا اپنے ماتحتوں کے ساتھ ظلم. دکاندار اپنے پاس کام کرنے والوں پہ ظلم کرے، قوم کا ذمہ دار اپنے ماتحتوں پہ ظلم کرے، یا گھر کے لوگ اپنے گھر میں کام کاج کرنے والے نوکر چاکر پر ظلم کرے، یا سماج معاشرے کے اندر جو خدمت کرنے والا طبقہ ہے، جن کو ورکرز کا طبقہ کہتے ہیں، ان پر اگر ظلم ہوتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ انتہائی قبیح ہے. آپ ایک صاحب اختیار پر ظلم کرتے ہیں تو وہ بیچارہ کم از کم اپنا اختیار استعمال کر کے کسی نہ کسی حد تک اپنے نقصان کی تلافی کر لیتا ہے، لیکن جو مجبور ہوتے ہیں، جو کمزور ہوتے ہیں، پہلے ہی سے بے سہارا بے بس ہوتے ہیں، ان پر اگر ظلم کیا جائے تو اسلام کی نظر میں یہ زیادہ بری بات ہے. اس لیے اپنے دکان میں، اپنے مکان میں، اپنی تجارتوں میں، اپنے کاروبار میں، اپنی کمپنیوں میں، یا اپنا جہاں آپ کا جہاں اختیار چلتا ہے، آپ کے اپنے ماتحتوں کے ساتھ ذرا برابر آپ کا ظلم نہ ہو، اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں. نبی علیہ السلام کی زندگی میں جو مزدور پیشہ طبقہ عام طور پہ ہوتا تھا وہ غلام ہوتے تھے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ غلام گرچہ مالک کی ملکیت ہوتے ہیں، لیکن اگر مالک نے اپنے غلام پر ظلم کیا، دنیا میں اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ نہیں بھی ہوگی تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ خصوصی طور پہ پکڑ کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے جاہلیت کا ایک طریقہ ذکر کیا کہ زمانے جاہلیت میں لوگ غلام کو اپنی بھیڑ بکری کی طرح سمجھتے تھے، غصے میں آتے تو ان کی ناک کاٹ دیتے، کان کاٹ دیتے. اسلامی شریعت نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ یقیناً غلام غلام ہے، لیکن اگر دنیا میں قصاص اور بدلہ اس سے نہیں لیا جاتا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسے مالک کی ناک کاٹ دے گا، اس کا کان کاٹ دے گا، جو دنیا میں اپنے ماتحت غلام کی ناک کان کاٹتا ہو. اسلام کی نظر میں اپنے ماتحت اور خاص طور پہ کمزور طبقے پہ ظلم کرنا انتہائی بری عادت ہے، لہذا اس سے بچنے اور پرہیز کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.